हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल हैं आप सबके। क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल पे आप सबको दिल से खुशामदीद। मुझे उम्मीद है कि आप लोग अपने दिन को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे और साथ साथ क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल पे ऑन गोइंग नॉवेल्स का भी लुत्फ़ उठा रहे होंगे। मैं लेकर आई हूँ आपके लिए आपका फेवरेट नावल दरियाना इश्क। लेकिन नावल के एपिसोड स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे चैनल पे ऑन गोइंग नावल्स के इंटरेस्टिंग वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। तो चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ नावल दरियाना इश्क एपिसोड 42। अज़ान ने फ़ोन उठाते एक उचटती निगाह अलीना पर डाली थी जो इसकी जानिब मुतवज्जे थी। अज़ान, अलीना कहाँ है? कब से फ़ोन कर रहा हूँ, उससे बात नहीं हो पा रही। खैर खैरियत के बाद मेराज लशारी ने इस्तफ़सार किया। जी यही है मेरे साथ, हम लोग मीटिंग में थे, अभी वापस जा रहे हैं। अज़ान ने वजाहत देते हुए कहा। अलीना तुम्हारे साथ है? बात करवाओ, बल्कि स्पीकर ऑन करो, मैं दोनों से एक साथ बात करूँगा। मेराज लशारी के कहने पर अज़ान ने गाड़ी चलाते चलाते फ़ोन का स्पीकर ऑन करके अलीना के जानिब बढ़ाया था, जिसे अलीना ने थाम लिया। अस्सलाम वालेकुम बाबा, कैसे हैं आप? अलीना ने फ़ोन थामते हुए कहा। वालेकुम अस्सलाम। बेटा कहाँ थी आप, कब से फ़ोन कर रहा हूँ आपको। मेराज साहब ने अलीना से दरियाफ़्त किया। बाबा वो एक्चुअली फ़ोन की बैटरी डेड हो गई थी, अलीना ने वजाहत देते हुए कहा। अच्छा, अब तुम दोनों मेरी बात गौर से सुनो। मैं और नवीन मरी आने का सोच रहे हैं। ऑफिस से छुट्टी करवा दी है, तुम सब ने तो सोचा कुछ वक्त मरी आ जाऊं। मेराज साहब की बात सुनकर अजान के माथे पर बल गहरे हुए थे। ऐसा नहीं था कि वो उनके आने से नाखुश था, मगर उनके मरी आने से बहुत से मसाइल बढ़ सकते थे। आप लोग ज़ुहैब का फार्म हाउस खुलवाएं और सारे इंतजामात देखें, मेराज लशारी कह रहे थे और अजान आंखों में तंजिया मुस्कुराहट लिए एक नज़र अलीना को देखकर वापस सड़क के जाने मुतवज्जह हो गया। अलीना ने भी बेसाख्ता अजान से नज़र चुराई थी। चर्च के बाहर हुई मुलाकात फिर से दोनों के जहनों में ताज़ा हो गई थी। आप लोग सुन रहे हैं मेरी बात? उस जानिब से मुकम्मल खामोशी पाकर मेराज लशारी ने पूछा। जी डैड, हम सुन रहे हैं, आप फिक्र मत करें, मैं कल ही फार्म हाउस जाकर सारी तैयारियां देख लेता हूँ। अजान ने मेराज लशारी को तसल्ली देते हुए कहा और चंद मज़ीद बातों के बाद कॉल बंद करके गाड़ी की रफ्तार बढ़ा दी। अलीना काफ़ी देर से खामोश थी और उसकी खामोशी अजान से हज़म नहीं हो रही थी, मगर वो चाह कर भी उसे मुखातिब नहीं कर रहा था। वो घर आया तो पूरा कमाल हाउस इस वक्त खामोशी में डूबा हुआ था। किसी को डिस्टर्ब किए बिना वो अपने कमरे में आया और फ्रेश होकर सोने के लिए लेट गया। लाशऊरी तौर पर उसे अंदाज़ा था कि कल का दिन कितना हेक्टिक होने वाला है। निहाल से मिलकर उसके मसले का हल भी निकालना था और आरिस के उलझन से तो अभी सभी नावाकिफ थे। वो बेड पर दराज मेराज लशारी की बात और अलीना के रद्द अमल को सोचता कब गहरी नींद में डूब गया, उसे अंदाज़ा नहीं हो सका और अगली सुबह एक नया ड्रामा उसके इंतज़ार में था। वो नाश्ते के बाद किसी काम से होम ऑफिस की जानिब आया था। वो अंदर दाखिल होने ही लगा था जब अंदर से आती आवाज़ ने जहाँ उसके कदमों को रोका था वहीं उसे हैरत के समंदर में भी धकेला था। निहाल, तो माँ को नबिया के लिए मना कर दो। आरिज़ ने जिस अंदाज में कहा था वो बाहर खड़े अजान से ज़्यादा अंदर मौजूद निहाल के लिए गैर यकीनी था। वो कल से उसे बुझा बुझा सा देख रहा था मगर अपनी उलझन में उससे पूछ न पाया, और अब अचानक से आरिज़ उसे यहाँ ले आया और जो बात वो कह रहा था वो निहाल की समझ से बालातर थी। क्या मतलब है इस बात का? निहाल ने आरिज़ को जांचती नज़रों से देखा। अजान जानता था कि निहाल की बात फ़कत एक गलत फहमी है, मगर आरिज़ उसको लेकर इतना हसास क्यों हो रहा था? मतलब यही निहाल मेरे भाई कि तुम माँ से कह दो कि नबिया वो लड़की नहीं है जिसे तुम पसंद करते हो। आरिज़ ने नज़र चुराते हुए कहा। तुझे क्या मसला है? अब फ़िलहाल माँ को गलत फहमी का शिकार ही रहने दो, मैं फ़िलवक्त मसाइल मज़ीद नहीं बढ़ाना चाहता। निहाल ने हाथ झुलाकर कहा था। तुम समझ नहीं रहे निहाल, माँ की गलत फहमी मेरे लिए मसाइल बढ़ा सकती है। आरिज़ ने झुंझुला कर कहा। कैसे? निहाल हनूज को समझ नहीं पाया था और बाहर खड़े अजान की भी तमाम तर तवज्जो उसी जानिब थी। वो असल में निहाल, बात यह है। वो सोच सोच कर अल्फाज तरतीब देता कहने की कोशिश करने लगा। क्या बात है? निहाल ने बेयकीनी से आरिज़ को हकलाने को नोट किया था। वो तो आज तक हर बात बेधड़क कहने वालों में से था। मैं नबिया से मोहब्बत करता हूँ।
आरस की बात पर जहाँ निहाल की आंखें और मुंह एक साथ खुले थे, वहीं बाहर खड़े अजान का दिमाग भी भग से उड़ा था। आरस क्या कह रहा था वो दोनों ही समझ नहीं पा रहे थे। उन्हें लगा था कि वो ये सब अधीरा के ख्याल से कह रहा है, मगर जो एतराफ़ आरिस ने कर रहा था वो गैर यकीनी था। क्या बोले जा रहे हो आरिस? निहाल ने हवन्नकों की तरह उसे देखते इस्तफसार किया। यही सच है। आरिस ने रोनी सूरत बनाकर भाई को देखा था और अगले ही पल निहाल की हंसी का फवारा फूट पड़ा। वो हंसता ही चला गया और आरिस मुंह के जावे बिगाड़ता भाई को देखे गया। अजान तो आरिस की बात पर ही नाफहम तासुरात का शिकार होता अंदर जाने का इरादा मुलतवी करता वहाँ से पलट गया। आर यू इन योर सेंसेस? अगर ये मजाक है तो बहुत भूंडा मजाक है आरिस। निहाल आरिस के चेहरे के तासुरात को देखते अपनी हंसी पर बंद बांधते तंजीदगी से गोया हुआ। मजाक नहीं है, यही सच है। हो गई है नबिया से मोहब्बत। आरिस ने बेबसी से कहा तो अब की बार निहाल के माथे के बल गहरे हुए। कहाँ मिले? निहाल ने सवारियाँ नज़रों से देखते आरिस से पूछा। मिला नहीं, बस देखा उन्हें गिंजा आंटी के लॉन में। आरिस ने नज़र चुराते हुए बताया। देखा? निहाल बेयकीनी से बड़बड़ाया था। सिर्फ देख कर आरिस ने यह सोच लिया कि वो नबिया से मोहब्बत। लव एट फर्स्ट साइट यार। आरिस ने निहाल को कंधों से थामते हुए कहा तो निहाल अजीब तासुरात के साथ आरिस को देखता रहा था, जबकि आरिस को लगा कि निहाल भी नबिया को पसंद करता है, जब भी वो इतना खामोश है। वो बड़ी है तुझसे। निहाल ने फिर से एक नुक्ता उठाया। प्यार उम्र कहाँ देखता है। आरिस के फिल्मी जुमले पर निहाल ने जिन नज़रों से छोटे भाई को देखा था वो आरिस को शर्मिंदा कर रही थी। अभी किसी से जिक्र मत करना, और नबिया से तो बिल्कुल भी नहीं। निहाल कहकर अजीब कश्मकश में घिरा बाहर की जानिब बढ़ा। मेरे और नबिया में वैसा कुछ भी नहीं है, वो सब बस माँ की गलतफहमी है। पलट कर निहाल कहता बाहर निकल गया था और अपने पीछे आरिस को पुरसुकून कर गया था, जो ये सोचकर खुश था कि वो अपने भाई की मोहब्बत से मोहब्बत नहीं कर बैठा था। वो रिहायशी हिस्से की जानिब आया तो लिविंग रूम बिल्कुल खाली था। निहाल उससे मिलकर न जाने कहाँ चला गया था और अजान भी सामने नहीं था। कुछ सोचकर वो अपने कमरे के जानिब बढ़ने लगा जब लिविंग रूम में रखा लैंडलाइन चिंगाड़ने लगा। आरिस इर्द गिर्द देखकर लैंडलाइन की जानिब बढ़ा और फ़ोन उठाकर कान से लगाते हेलो किया तो दूसरी जानिब से आती मीठी सी आवाज़ ने उसे चौंकने पर मजबूर किया। हेलो, मैं नबिया बात कर रही हूँ। नबिया का नाम ही आरिस को बेचैन किए दे रहा था। उसका नाजुक सा सरापा उसके इर्द गिर्द घूमने लगा। वो चुपचाप फ़ोन कान से लगाए हुए था। कोई ख्याल आने पर उसने अपना फ़ोन निकाला और CLI पर मौजूद नंबर फ़ौरन अपने फ़ोन में नोट करने लगा। हेलो, क्या आप मुझे सुन सकते हैं? नबिया ने कदरे बुलंद आवाज़ में पूछा तो आरिस होश में आया। जी जी, मैं सुन रहा हूँ। आरिस ने खुश होते हुए कहा तो किचन से निकल कर आती ज़रमीना को आरिस की इतनी आजी समझ नहीं आई थी। आप कौन? दूसरी जानिब से सवाल आया तो आरिस का हाथ बेसाख्ता उसके सीने पर दिल के मुकाम पर आ ठहरा था। मैं आरिस। आरिस तो उसके सवाल और अंदाज पर फिदा हो गया। नबिया को भी आरिस का गायबाना तारुफ हो चुका था। ओह, आप निहाल के छोटे भाई हैं। अच्छा छोटे, प्लीज़ मेरी अजान से बात करवा दो, उसका फ़ोन नहीं लग रहा। नबिया की अगली बात ने उसका हलक तक कड़वा कर दिया था। जो कुछ वो आरिस की हरकतों के बारे में सुन चुकी थी, उसके पेश नज़र वो आरिस को कुछ ज़्यादा ही छोटा समझ बैठी थी। छोटा किससे कहा आपने? आरिस ने खफकी भरे लहजे में इस्तफसार किया तो ज़रमीना ने रुक कर उसे देखा। आपको? सीधा सीधा जवाब आया था। उसे आरिस का सवाल अजीब लगा और नबिया का जवाब आरिस को झटपटाने पर मजबूर कर गया। मैं आपको छोटा लगता हूँ? आरिस ने तिनक कर पूछा। उम्र में तो हो। जवाब भी उसी अंदाज में आया। मर्द की उम्र नहीं देखी जाती और वैसे भी प्यार मोहब्बत में उम्र की कोई कैद नहीं होती। आरिस ने हाथ झुला झुला कर ऐसे कहा था जैसे नबिया कहीं उसे के सामने खड़ी उसकी मर्दांगी पर सवाल उठा रही थी। आरिस की बात पर नबिया ने हैरत से एक बार हाथ में पकड़े फ़ोन को देखा था। ज़रमीना भी खोशी नज़रों से आरिस को देख रही थी, जो उसकी नज़रों से अनजान बस अपनी ही धुन में बोले जा रहा था। इन्हें क्या हो गया है? ज़रमीना ने खुद से सवाल किया। क्या बोले जा रहे हो? फ़ोन की दूसरी जानिब से नबिया ने झुंझुला कर इस्तफसार किया तो आरिस को अपने लफ्ज़ों का एहसास हुआ। साथ ही निहाल की बात याद आई जिसने उसे कुछ भी नबिया से कहने से मना किया था। नहीं, कुछ नहीं। आरिस पल में संभला और साथ ही उसकी निगाह ज़रमीना पर पड़ी थी, जो चौंक कर फ़ौरन वहीं बैठती टेबल साफ़ करने की नाकाम अदाकारी करने लगी। मैंने अजान का पूछा था। दूसरी जानिब से फिर सवाल आया। जी, वो घर पर नहीं है। अब की बार जवाब संजीदा था। आरिस का जवाब सुनते ही नबिया ने बेमुरव्वती से बिना खुदा हाफिज़ बोले फ़ोन काट दिया।
اور عارض منہ کے ضابطے بگاڑتا زرمینہ کو کنکھیوں سے دیکھتا اپنے کمرے کی جانب چلا گیا۔ دوپہر ہونے کو تھی۔ کنزہ بیگم کسی دعوت میں مدعو تھیں اور گھر پر اس وقت نبیہ اور علینا ہی موجود تھیں۔ نبیہ ان دونوں کے لیے لنچ بنا رہی تھی جبکہ علینا لاؤنج کے صوفے پر بیٹھے میگزین پر نگاہیں دوڑا رہی تھی۔ اچانک ڈور بیل بجے اور بجتی چلی گئی۔ میں دیکھتی ہوں نبیہ۔ علینا میگزین رکھ کر دروازہ کھولنے چلی گئی اور دروازہ کھلتے ہی سامنے کھڑے حشام کو دیکھ کر علینا حیران ہوئی تھی۔ وہ آنکھوں میں لالی لیے غصہ ضبط کرتے گہرے سانس لے رہا تھا۔ تم یہاں؟ علینا نے بے یقینی سے استفسار کیا۔ جب تم میری کالز نہیں اٹھاؤ گی تو مجھے آنا پڑے گا نا تمہارے پاس۔ حشام نے ماتھے پر بل ڈالے دہکتے انداز میں کہا تھا۔ میں بزی تھی، علینا نے مختصراً کہا۔ کیونکہ تمہارے اس اذان کو پسند نہیں ہے تمہارا مجھ سے رابطہ رکھنا، حشام نے درست لہجے میں کہا۔ ہاں، اور اذان کی پسند میرے لیے سب سے اہم ہے، علینا نے بھی اپنے مخصوص دو ٹوک انداز میں کہا تو حشام دانت پیستا اس کے جانب بڑھا تھا۔ تم نے اذان سے نکاح کر لیا ہے؟ اب کی بار حشام نے اپنے لہجے کی جلن کو قابو کرنے کی کوشش بھی نہ کی تھی۔ ہاں، سابقہ انداز میں جواب آیا تو حشام کے تن بدن میں انگارے سلگ گئے تھے۔ تم ایسا کیسے کر سکتی ہو علینا؟ ہاؤ کوڈ یو ڈو دس؟ جو کچھ تم دونوں کے بیچ ہو چکا ہے اس کے بعد کیوں؟ اور وہ بے وقوف انسان تم کو کیسے قبول کر سکتا ہے؟ حشام نے اپنے لہجے پر قابو پانے کی کوشش بھی نہ کی تھی۔ علینا بس بے یقینی سے سر نفی میں ہلا گئی۔ جسے ایک وقت میں وہ اپنا دوست کہتی تھی وہ اسی خوشی سے اتنا جل رہا تھا۔ نبیہ بھی شور کی آواز پر باہر نکل آئی اور حشام کو دیکھ کر اس کے چہرے پر ایک سایہ لہرایا تھا جو اب اپنی جلا دینے والی نگاہ نبیہ پر بھی ڈالتا اسے بہت کچھ غلط ہونے کا پتہ دے گیا تھا۔ اس سے علینا اور اذان کے نکاح کی خبر مل گئی تھی۔ اب نبیہ کو اپنی فکر لگ چکی تھی کہ کہیں غصے میں حشام اس کا ذکر درمیان میں نہ لے آئے اور جو وہ کرنے کا سوچ رہی تھی یا کرنا چاہتی تھی کہیں وہ سب پر آشکار نہ ہو جائے۔ حشام، یہ تمہارا مسئلہ ہرگز نہیں ہے۔ میرے اور اذان کے درمیان جو کچھ یا کچھ بھی ہو وہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے۔ اپنے اندر اٹھتے اشتعال پر قابو پاتے علینا نے الفاظ چبا چبا کر ادا کیے تھے۔ وہ نہ جانے کیوں علینا کو بار بار اس کی غلطی یاد کرواتا تھا جبکہ خود اذان نے کبھی اس بات کو زیر بحث نہیں لایا تھا۔ کہیں کچھ بہت غلط تھا جس کا احساس ابھی علینا کو نہیں تھا۔ ہیلو حشام۔ اس سے پہلے حشام کچھ کہتا پیچھے سے آتی اذان کی آواز نے ان تینوں کو ہی چونکنے پر مجبور کیا تھا۔ ہائے حشام، کیسے ہو؟ اذان نافہم تاثرات کے ساتھ حشام اور علینا میں نظریں دوڑاتا ان کی جانب آیا تھا۔ علینا نے لب تر کرتے اذان کی جانب دیکھا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اب اذان کیا کرے گا مگر اس کی نظروں سے چھلکتے شعلوں کی تپش علینا تک بھی پہنچی تھی۔ حشام نے کوئی جواب نہ دیا، بس لب تر کرتا گہری نظروں سے اذان کو دیکھتا رہا۔ نبیہ اس ساری صورتحال سے پریشان ہوتی علینا کے برابر آن رکی تھی۔ سو فائنلی وی میٹ، اذان نے مصنوعی مسکراہٹ چہرے پر سجاتے حشام کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا۔ سرپرائز اچھا لگا حشام، میرے لوٹ آنے کا اور ہمارے نکاح کا؟ اکساتے لہجے میں کہتا وہ حشام کو اندر تک جلا دینا چاہتا تھا۔ ارے یاد آیا، اسے یہاں کیوں باہر کھڑا کیا ہوا ہے علینا؟ اسے اندر بٹھاؤ، کوئی چائے پانی کا پوچھو۔ آفٹر اور ہمارے نکاح کے بعد تمہارا پہلا دوست تمہیں مبارکباد دینے آیا ہے۔ اب کی بار اذان علینا کی جانب جاتے ہوئے کہنے لگا۔ نہیں، مجھے جانا ہے، حشام نے اس سارے وقت میں پہلی بار کہا اور وہاں سے جانا چاہا جسے اذان کی بات پر پھر سے رکنا پڑا۔ ایسے کیسے حشام؟ کام ختم کیے بنا کیسے چلے جاتے ہو ہر بار؟ اذان کی بات پر بہت کچھ حشام کی آنکھوں کے سامنے ناچنے لگا۔ اذان نے اسے جس بات کا حوالہ دیا تھا وہ فوراً سمجھتا نظر چرانے لگا۔ ان دونوں کی چرچ کے باہر کی آخری ملاقات ان کی آنکھوں کے سامنے ناچنے لگی جبکہ علینا اور نبیہ خاموشی سے ان دونوں کو دیکھے جا رہی تھیں۔ اذان مسکرا کر اسے دیکھتا علینا کی جانب آیا تھا۔ جان، اپنے دوست کا منہ میٹھا نہیں کرواؤ گی؟ علینا کے قریب جا کر اس کے کندھے پر بازو پھیلاتے اذان نے محبت بھرے لہجے میں کہتے دانستہ حشام کو آگ لگائی تھی۔ علینا کے لیے اذان کا طرز تخاطب سن کر حشام نے بے ساختہ نبیہ کو دیکھا تھا جس کے سامنے اس نے اپنے ارادوں کا اظہار کر کے اسے علینا کو اذان سے دور رکھنے کا کام سونپا تھا۔ نبیہ بے ساختہ نظر چرانے لگی۔ علینا جو اندر ہی اندر اذان کے رویے پر حیران تھی حشام کے سامنے اذان کے انداز پر وہ جتلاتی نظروں سے حشام کو دیکھنے لگی۔ نہیں، چلتا ہوں۔ حشام بنا رکے وہاں سے چلا گیا اور اذان کی پرتپش نظروں نے دور تک اس کا تعاقب کیا۔ اس کی نظروں سے اجل ہوتے ہی وہ علینا کی جانب متوجہ ہوا۔ میک شیور وہ دوبارہ یہاں بلکہ تمہارے آس پاس مجھے نظر نہ آئے۔ مسکرا کر کہتا وہ علینا کا گال تھپک کر اس سے دور ہوتا وہاں سے پلٹ گیا۔ اذان کے جاتے ہی نبیہ فوراً اس کے پیچھے لپکی تھی۔ اذان سنو،
نبیہ کے پکار پر وہ رک کر پلٹا تھا۔ مجھے بات کرنی ہے اذان، نبیہ نے کچھ سوچ کر کہا تھا۔ گھر آ جاؤ، وہیں بیٹھ کر بات کرتے ہیں۔ اذان کہہ کر لمبے ڈگ بھرتا وہاں سے چلا گیا۔ نبیہ اندر آئی تو علینا سر ہاتھوں میں گرائے نہ جانے کیا سوچ رہی تھی۔ پتہ نہیں یہ شام میرا پیچھا کیوں نہیں چھوڑ دیتا، علینا نے اکتائے ہوئے لہجے میں کہا۔ علینا، تمہیں نہیں لگتا کہ تمہیں ایک بار جا کر اس سے مل لینا چاہیے، اس سے بات کر لینی چاہیے؟ کسی خیال کے تحت نبیہ نے کہا تو علینا بے یقینی سے اسے دیکھے گئی۔ تم جانتی ہو اذان کو بالکل پسند نہیں، اور اب والا اذان شاید میری جان لینے سے بھی دریغ نہیں کرے گا، علینا نے سر جھٹک کر کہا۔ علینا، یہ سب کہیں تو ختم ہوگا نا، تم ہر شام سے مل کر بات کر لو، نبیہ نے اپنی بات پر زور دیتے ہوئے کہا تو کسی سوچ میں ڈوب گئی۔ وہ اذان کے انتظار میں کمال ہاؤس کے لان میں بیٹھی تھی۔ اذان کی کوئی کال آئی تھی، اس لیے اسے کہنے پر زرمینہ اسے وہاں بٹھا کر خود اندر کی جانب آئی تھی۔ کون آیا ہے باہر؟ عارض جو کچن میں پانی پی رہا تھا زرمینہ کو ٹرے میں گلاس رکھتے دیکھ کر پوچھ بیٹھا۔ جی وہ نبیہ بی بی آئی ہیں، زرمینہ سرسری سے انداز میں کہا تو عارض کے گلے میں پھندا سا لگ گیا۔ نبیہ کا نام سنتے ہی اس کے اندر ایک نئی خوشی سے دوڑ گئی تھی۔ گلاس کاؤنٹر پر رکھتا وہ ٹرے میں گلاس اور جوس سجائے جاتی زرمینہ کے پیچھے ہی لپکا تھا۔ اسی وقت باہر سے نہال بھی آیا تھا اور نبیہ کو بیٹھتا دیکھ کر اس کی جانب چلا آیا۔ نبیہ، مجھے آپ سے ضروری بات کرنی تھی۔ نہال نے آتے ہی اپنی بات کرنے کا ارادہ کیا۔ جی کہیں، نبیہ نے سر اس بات میں ہلاتے اسے بولنے کا اندیہ دیا۔ نبیہ، پہلے میں نے سوچا تھا کہ آپ کو کال کر لوں، مگر یہ بات آمنے سامنے کرنا زیادہ بہتر ہوگا، نہال نے تمید باندھی۔ ایسی کون سی بات ہے؟ نبیہ کے ماتھے پر بل پڑے۔ وہ ماں کی جو غلط فہمی تھی اسے لے کر ہی، دیکھیں نبیہ، آئی تھنک ہمیں ماں کو سچ بتا دینا چاہیے، نہال نے کنپٹی کھجاتے سوچ سوچ کر کہا تھا۔ اب وہ نبیہ سے کیا کہتا کہ وہ یہ سب اپنے چھوٹے بھائی کی محبت کے لیے کر رہا تھا۔ جی یہی بہتر ہوگا، نبیہ نے اس کے ساتھ اتفاق کیا تھا۔ تبھی زرمینہ نے میز پر ٹرے رکھا اور نبیہ کے لیے جوس ڈالنے لگی۔ جب نہال نے ہاتھ کے اشارے سے اسے روک کر جانے کو کہا اور خود نبیہ کے لیے جوس ڈالنے لگا، عارض جو زرمینہ کے پیچھے ہی باہر آیا تھا وہ نہال کے ساتھ بیٹھی لڑکی کو دیکھ کر ٹھٹکا تھا۔ اسی وقت ہوم آفس سے نکل کر اذان بھی ان دونوں کی جانب آیا اور وہیں بیٹھ گیا۔ وہ لوگ اب باتوں میں مگن تھے۔ وہ لوگ اسے نبیہ کہہ کر مخاطب کر رہے تھے، پر یہ نبیہ تو نہیں تھی۔ پھر زرمینہ نے کیوں کہا تھا کہ یہ نبیہ ہے، اور اذان اور نہال بھی؟ وہ وہیں کھڑا سر کھجاتا سوچ رہا تھا۔ سامنے بیٹھی لڑکی تو وہ نہ تھی جسے وہ نبیہ سمجھتا رہا تھا۔ ایک منٹ، کنزا آنٹی کے گھر تو صرف علینا اور نبیہ ہی رہتی ہیں، وہ خود سے محو سوال تھا۔ تو وہ کون تھی؟ اب کی بار عارض نے قدرے بلند آواز میں خود کلامی کی تھی۔ کون تھی؟ اسی وقت اس ساری سچویشن کو مزید الجھانے کے لیے عائزہ بیگم بھی زرمینہ کے آگاہ کرنے پر باہر آئی تھیں۔ عارض حبنقوں کی طرح ماں اور سامنے نہال اور اذان کے ہمراہ بیٹھی نبیہ کو دیکھنے لگا۔ عائزہ بیگم عارض کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا تو اس کے سوال کا کچھ اور مطلب اخذ کر گئی تھیں۔ یہی تو ہے نبیہ، عائزہ بیگم کہہ کر ان کی جانب بڑھ گئی اور عارض اپنے سر پر چپت لگا کر رہ گیا۔ اگر نہال نے اس کی خواہش کے پیش نظر نبیہ کے متعلق سب سچ ماں کو بتا دیا تو، اور اگر سب کو پتہ چل گیا کہ میں کسی اور چہرے کو نبیہ سمجھتا رہا تو میرا کتنا مذاق اڑائیں گے۔ عارض اگلے ہی لمحے فیصلہ کرتا اس کی جانب بڑھا تھا جہاں وہ سب موجود تھے۔ ماں، ہمیں آپ سے کوئی بات کرنی ہے، نہال نے فیصلہ کن انداز میں عائزہ بیگم کو دیکھتے ہوئے کہا۔ نہال کے فیصلے سے انجان اذان سوالیہ نظروں سے اسے دیکھے گیا۔ ہاں کہو، عائزہ بیگم نے ان کے ساتھ بیٹھتے ہی استفسار کیا۔ ماں، وہ ایکچولی میں اور نبیہ یہ دونوں آپ سے اپنی شادی کے لیے ہاں کہنا چاہتے ہیں۔ عارض نے فوراً نہال کی بات کاٹتے ہوئے ان کی سماعتوں پر بم پھوڑا تھا۔ نہال تو عارض کی بات پر بے یقینی سے منہ کھولے دیکھتا رہا، جب کہ اذان نہ سمجھی سے عارض کو دیکھنے لگا۔ وہ لوگ تو کچھ اور سوچے بیٹھے تھے اور عارض تو پل میں تولا پل میں ماشا کی جیتی جاگتی مثال بن چکا تھا۔ واٹ؟ نبیہ بھی حیرت سے بڑبڑائی۔ تو یہ بات انہیں ہی کہنے دیتے، عائزہ بیگم نے خفقی بھری نظروں سے عارض کو دیکھتے ہوئے کہا تو وہ سٹپٹایا۔ نہیں ماں، وہ نہال نے پھر کچھ کہنے کو منہ کھولا تھا جسے پھر عارض نے کاٹ دیا۔ یہی تو، یہ دونوں گھبرا رہے ہیں، نہال نے بتایا کہ وہ نبیہ آپی سے بہت محبت کرتے ہیں۔ عارض نے لفظ آپی پر زور دے کر نہال کو ایک اور جھٹکا دیا تھا۔ وہ بے یقینی سے اسے دیکھے جا رہا تھا جو کبھی تو نبیہ سے محبت کا اظہار کرتا تھا اور اب اسے آپی کہہ رہا تھا۔ نبیہ بھی خاموشی سے یہ سارا ڈرامہ دیکھے جا رہی تھی۔ یہ کیا بولے جا رہے ہو؟ نبیہ نے پہلی بار جھنجھلا کر کہا تھا۔ اس کا دل چاہا وہ عارض کا منہ نوچ لے۔ عارض، تم صبح کو کچھ اور کہہ رہے تھے اور اب آپی؟
نہال نے ارد گرد کسی کی پرواہ کیے بنا اپنی حالت کا اظہار کیا۔ نہال کی بات پر عارض گڑبڑایا تو نبیہ نے بھی آنکھیں سوکیڑ کر اس کی بات کا مطلب اخذ کرنے کی کوشش کی۔ جی تو جناب، اب تک کے صرف اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو یہ ایپیسوڈ؟ امیدیں پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جب ملوں گی آپ سے اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔